तारुण साहब, इस वक्त हम जिस तरीके से फंसे हुए हैं बहुत बुरी तरह, और दिन ब दिन जो अशियाए खुर्दनोश जो है उनकी कीमतें वो आम लोगों के ख़रीदारी से बहुत ऊपर जा रही है। ये आप लोग कीमतों में क्यों फंसते हैं? ये देखेंगे असल मसला क्या है। आपका मैंने जैसे कहा था कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो फॉल्ट लाइन है कि एक तरफ तो आपका पूरा जो ढांचा बता रहा है कि ये इस्लामी बुनियाद है, इसकी इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, लोग सरवाइव कैसे करेंगे, जिंदे होंगे तो फिर ये मामलात पर होंगे। एक तरफ तो ये है और दूसरी तरफ आपके पास उसी कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा सिस्टम है जो के अंदर इनकॉर्पोरेट हुआ है, कौन सा है वो एक्ट ऑफ इंडिया 1935 और उसके अंदर से जो आपका इंडिपेंडेंस एक्ट, वो सब चीज़ों को मिला के जो अंग्रेज़ का मिजाज था और जो उसका बैठाया हुआ एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था, जो उसका बनाया हुआ क्रिमिनल सिस्टम था, जो उसका बनाया हुआ आपको सोशल सिस्टम था, ये तमाम चीज़ें तो वो आपको वो ला के रख दी पूरी की पूरी। यहाँ आज भी हमारी ब्यूरोक्रेसी उसी पर उतरती है, पूरी की पूरी यहाँ ला के वही स्ट्रक्चर रख दिया। तो इसका और उसका क्या है, वो तो गुलामाना था, गुलामाना। आज भी आप इंग्लैंड में चले जाएं और अगर कोई सड़क के ऊपर एक्सीडेंट हो जाता है, अगर वो दोनों फरीक, मैं और आप दोनों मिलके अगर ये कहते हैं कि भाई दिस इज़ माय कार्ड एंड दैट इज़ योर कार्ड, अपनी इंश्योरेंस कंपनी से बात कर लो, अपनी इंश्योरेंस कंपनी से बात करें, वी डोंट प्रेस चार्जेस, तो ये हमारी ब्यूरोक्रेसी का किबला कैसे दुरुस्त होगा, इनकी तरबियत कैसे होगी? यही मैं कह रहा हूँ। दो ही चीज़ें आती हैं। अगरचे हम लोगों ने अपने इस वक्त ये जो दौर जा रहा है, इसमें अगर हमने बहुत ठंडे दिमाग से ये नहीं सोचा कि क्या सल्यूशन कहाँ है, तो सल्यूशन इसी कॉन्स्टिट्यूशन में रखा है कि ये सब चेंजेस इसी में लेके आएंगे, इसी में आएंगी सारी चेंजेस। और फॉल्ट लाइन्स इसकी हैं कि अगर हमने इस्लामिक बनाना है, हमने इंसाफ लाना है, हमने अदालतों का निज़ाम को बदलना है, हमने उस निज़ाम की जगह जो बेहतर निज़ाम आएगा जिसमें जल्दी डिस्पोजल होंगे केसेस की, जिसके अंदर इंसाफ होगा सही मानों में, जिसमें लोग इत्मीनान में आएंगे, तो ये पूरा ढांचा बदलेगा ना। डिस्टर्ब होंगे बहुत सारे लोग, मगर जो अवाम है ना वो तो वही चाहती है, आम आदमी वही चाहता है। पहले मुझे मेरा दीन, मुझे उसके लिए मैं कुर्बानी देने को तैयार हूँ। उसके लिए जेब में पैसे नहीं होंगे तो वो अपने खाने पीने को भी निकाल के दे देगा, कपड़े भी उतार के दे देगा आपको कि ये चीज़ पहले कर दो। अच्छा, हमने अपना कोई अभी तक सिस्टम नहीं बनाया है, नहीं बनाया है, वो कैसे बनेगा? तो इसलिए मैं बता रहा हूँ उसकी इसमें नहीं बनाया, कई चीज़ों में नहीं बनाया हमने, कई चीज़ों में। मैं अब आपको बताता हूँ, ये भी गौर कर लें आप इसको तो आपको समझ में आएगा। पाकिस्तान बना, नेहरू 33 साल रहा हूँ, ही वॉज वन ऑफ द फाउंडर्स, वो उस वक्त था जब ये बन रहा था, और वो 14 साल जेल भी काट के आया। उसने अपने मुल्क की तमाम चीज़ें देख भी ली। उसने भी अगर भारत बना तो उसने उसको गोल सेट किया, नॉन अलाइंड बनाया, नॉन अलाइनमेंट की प्रोसेस के तहत उसने पूरा अपने आप को इंडिपेंडेंट किया, जो आज वही इंडिपेंडेंट पॉलिसी है उनकी कि वो तो क्वाड के मेंबर हैं, मगर वो जाके रशिया से लेके आ रहे हैं जो उनको लेके आना है, उनको कोई नहीं रोक सकता। हम गए थे तो हमें क्यों रोक दिया? एक तो चीज़ ये देखने वाली है। दूसरी चीज़ ये है कि वो उन्होंने जाते ही ये हुआ कि जो अपोज कर रहे थे कांग्रेस को, हिंदू लीडर्स, जो छोटी छोटी पार्टीज थी, और उन्होंने सबको बुला के बैठाया, बोला यार वो मकसद ख़त्म हो गया, नाउ लेट्स जॉइन हैंड्स एंड मेक अ लार्जर गोल फॉर आवरसेल्फ, अखंड भारत। तो तुम्हारे भी एस्पिरेशंस यही हो जाएंगे, तो अखंड भारत बनाएंगे हम। तो जब आपकी फॉरेन पॉलिसी और ओरिएंटेशन में अखंड भारत उनकी डिज़ाइन में आ गया, उन्होंने नॉन अलाइंड मूवमेंट उनका पूरा चल पड़ा, तो उसके तहत उन्होंने जो बाहर पॉलिटिकिंग की अपनी पूरी दुनिया में, तो वो तो उनकी तो से है वहाँ, और वो तो वहाँ बहुत अच्छी तरह डिप्लोमेटिकली हैंडल कर रहे हैं। उनका तो एक बेस है उनका, उस बेस के तहत उन्होंने अपने अंदर एक गोल हमने बनाया। हमने कोई इस तरह का बनाया? हमने कुछ भी नहीं बनाया। किस लिए, क्यों नहीं बनाया? हमने खाली ये कहा लाल किले पे झंडा गाड़ेंगे, तो इससे तो नहीं हुआ। बट डिड वी सेट अ गोल कि ये हमारा गोल ये है कि वी हैव टू रीयूनाइट दिस होल थिंग ऑन आवर टर्म्स, इट वॉज टेकन अवे फ्रॉम अस। ये लार्जर गोल था, ये गोल इनके पास नहीं था, किसी ने कोई गोल नहीं बनाया, तो इसीलिए हम यूँ हैं। और फिर ये देखिए कि जो लोग वहाँ थे, उसमें बहुत सी पार्टीज़ ने तो आपको कहा कि हम तो नहीं, ये नहीं, पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए। देवबंद का पूरा सिस्टम वहाँ पर वो कहता था नहीं बनना चाहिए,
جماعت اسلامی اپوز اچھا، یعنی اب ہم یہ کہیں کہ یہاں پر نظام بدلنے کی ضرورت ہے. نظام بدلنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو اسی قانون کے تحت ہم نے جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر ہی رہتے ہوئے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے اندر وہ چیزیں امپلیمنٹ ہوں جو ہونی چاہیے. اس کے لیے ریزسٹنس بہت بڑی ملے گی آپ کو، لائر سے بھی ملے گی، ان سے بھی، مگر آپ کو اس وقت لائرس کی بہت بڑی کمیونٹی ہے. اچھا، موجودہ وقت میں ہماری جو پبلک ہے، عام عوام ہے، نہ وہ عدلیہ کے نظام سے مطمئن ہے، نہ ان کے بیوروکریسی کا جو نظام ہے اس سے، نہ ہماری جو شہری حکومتیں بنتی، یعنی کوئی بھی ایسا نظام نہیں ہے جس سے پبلک کو فائدہ ہو اور عام عوام اس سے مطمئن ہو. نہیں ہوگی، کیونکہ یہ بالکل ہی کھچڑی بنی ہوئی ہے. اب آپ مجھے بتائیں، اگر یہ اسلامک سلطنت ہے تو اس میں یہ جب پٹا گرا جب سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد انگریزوں سے یورپ سے پاور ٹرانسفر ہو کے امریکہ چلا گیا، اور یورپ جو ہے وہ اب وہ پاور تو نہیں ہے جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، تو آپ اس کا فرسودہ نظام تو یہاں چلا رہے ہیں. پڑھے لکھے ملک میں تو چلو پھر بھی سمجھ میں آتا ہے، جہاں لٹریسی ہے تو وہ لوگ دے ورک آن دیٹ سسٹم، مگر ہمارے یہاں تو ان پڑھ لوگ ہیں اور وہی سسٹم ہے، انہوں نے تو اس کو بروٹ فورس بنا دیا، بروٹ فورس بنا دیا. تو جہاں آپ الائن ہوئے میں تو آپ تو 70 سال سے امریکہ سے آپ الائنڈ ہیں، آپ ان کے ساتھ چل رہے ہیں، آپ ان کے ہینڈ میڈن ہیں، تو ان کا اڈاپٹ کر کے تو دیکھیں پریزیڈنشل سسٹم. تو پھر آپ کو یہ ایک تو سب سے بڑا اتنا خرچہ آپ کا بچے گا، جو آپ اس وقت 35 کروڑ روپیہ سال کا جاتا ہے ان کی تنخواہوں میں. کرتے کیا ہیں، کیا لیجسلیشن کرتے ہیں، کون سا سٹف ہے جو وہاں بیٹھا ہوا ہے، وہ پیسہ لگا کے آتا ہے، پیسہ لگا کے جاتا ہے. تو یہ سسٹم ہی بالکل ناکارہ ہے. وہ تو آپ کا یہ والا، یہ ججز کا سسٹم، یہ جتنے اوپر تک جا رہے ہیں، 60 سال پریکٹس کی ہے بھائی. اور ابھی میں دیکھتا تھا کہ ہمارے یہاں کوئی PPP کے آدمی ہیں، وہ پیسے دیتے ہیں تو ان کی طرف چلے گئے، جو دوسرے ادھر چلے گئے، نواز شریف کے چلے، آج کل عمران خان ہیں تو عمران خان کے پیچھے چلے، تو ان کو پھر پیسے ملتے ہیں. تو مجھے انہوں نے بالکل وہی پالیٹکس ہے جو باہر لڑائی جھگڑے کی ہوتی ہے، وہی ہمارے یہاں بھی یہی تھی. اچھا، تمام تر مذاہب ختم کرنے کی ایک پلاننگ کا پلان ہے، یہ کون کر رہا ہے؟ تو معلوم ہے، یہ تو زائنزم کا پوری بنیاد ہی یہی ہے، پوری بنیاد ہے. اس کا تو لٹریچر بھرا پڑا ہے. انہوں نے تو 1857 میں پوری ایک ہوئی تھی، جب پورا آپ کے سامنے جب معاملہ آیا تھا، تو یہ جو خلافت عثمانیہ کو جو انہوں نے توڑا ہے، تو کیسے ہوا تھا، کیسے یہودیوں سے تو بہت مسلمانوں کا بہت اچھا، جب کووڈ آیا تھا تو اس وقت بھی تمام جو مذاہب ہیں ان کے معاملات یہ وہ بند ہو گئے تھے، مساجد، مندر. پیچھے چلیں، اس وقت یہودیوں کے ساتھ ہمارا بڑا اچھا تعلق تھا، مگر فلسطین میں زمین نہیں دینا چاہتے تھے. بالکل. اس نے کہا میں نہیں دوں گا زمین، یہاں نہیں دوں گا. کیوں نہیں دوں گا؟ سوال یہ پیدا، کیوں نہیں دوں گا؟ اس نے کہا تھا یہ حضرت عمر کا فیصلہ ہے. تو اس نے لنک کیا تھا اس سے، کیونکہ وہ خلافت عثمانیہ مسلمان مزاج کے اوپر حکومت تھی جو 800 سال چلی، 600 سال. اس کا ایک پورا کانسیپٹ تھا اسلام کا، اس اسلام کے کانسیپٹ پہ پوری ورلڈ میں ایک پاور تھا وہ. تو وہ ظاہر ہے جب بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو پھر اس میں سپیریس ٹینڈنسیز ہو جاتی ہیں. اس کے بعد فرسٹ ورلڈ وار ہوئی، اس کے بعد سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی، اب تھرڈ ورلڈ وار. تھرڈ ورلڈ وار کا پہلا فیز جو ہے، انہوں نے یہ آپ کو جو کووڈ کا جو بہانہ نکالا ہے، یہ پورا کا پورا یہ ہے جو اب سامنے آ گیا ہے کہ آپ کے یہاں ابھی نئی بیماریاں آئیں گی جنہوں نے لگایا ہے، جلدی مریں گے سالے، ان کے جوان لوگ ہارٹ اٹیک میں مریں گے، یہ چیزیں اب آئیں گی ان کے پاس. اچھا ہارون صاحب، آپ ہمارے اس پاکستانی عوام کو اور خصوصاً یوتھ کو ان حالات میں کیا پیغام دیں گے کہ کس طریقے سے ہمیں آگے بڑھنا ہے؟ یہی ڈٹرمن کرنا ہے، سب سے پہلے یہ ڈٹرمن کرنا ہے، سب کو یہی پیغام دینا ہے کہ پاکستان کو اگر تم نے اپنی خودداری پہ چلنا ہے اور تم نے اپنے آپ کو مسلمان حیثیت سے لے کے چلنا ہے، اور اس کے اندر تم کو بہت خدا کی مدد آئے گی، تو پھر تم لوگوں کو یہ چاہیے ہر حالت میں اس وقت تیار ہو جاؤ کہ تم لوگوں کے سامنے جو پچ کیا گئے ہو، تو پوری گلوبل گیم جو ہے پوری، وہ اس میں اس نے جا کے ہاتھ مارا ہے. اس نے
عمران خان نے دراصل وہ جہاں بھیڑ کا چھتا ہے نا، جہاں سے ساری پلاننگ ہو رہی ہے لیومیناٹی کی، ساری پلاننگ ہو رہی ہے ورلڈ گورنمنٹ کی، ساری پلاننگ ہو رہی ہے کہ سب ریلیجنس کو ختم کرنا ہے، اور آخری ہم رہ گئے، سب کا ناش ہو گیا، سیریا کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، لیبیا کا بیڑا غرق کر دیا، ادھر کر دیا، کون سا افغانستان، سب کو تو بیڑا غرق کر دیا، توڑ تاڑ کے برابر کر دیا، ہمیں کیوں نہیں کر رہے؟ بہت بہت شکریہ ہارون رشید صاحب، اور بہت انتہائی قیمتی باتیں ہارون صاحب سے ہوئیں، اور اس میں جو ہمارے سماجی، معاشی، مذہبی حالات عالمی سطح پر ہیں ان پر انتہائی گوڑھے انداز میں گفتگو کی گئی۔ اپنے میزبان اللہ بخش کمبر کو اجازت دیجیے، کسی اور پروگرام میں کسی اور میزبان کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔